बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता इम्तियाज़। मैं हूं आपके साथ मिशल बुखारी और प्रोग्राम में मेरा साथ दे रहे हैं इम्तियाज़ गुल साहब। हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले तो मैं आपको बताते चलूं कि अब तक की जो अपडेट है कोविड-19 को लेकर, क्योंकि जाहिर है कि ये हमारी ज़िंदगियों का एक ऐसा हिस्सा है जिसको हम फरामोश नहीं कर सकते। सो आज की जो सूरत हाल है वो कुछ थोड़ी सी उसे देख के आई डोंट नो कि कहना चाहिए या नहीं कि उम्मीद अफजा है। अल्लाह करे कि इसी तरह से कम होती जाए, कर्व जो है ये नीचे की तरफ जाए, क्योंकि गुज़श्ता दिनों से कुछ थोड़ा सा फर्क जो है इसमें पड़ा है, कुछ थोड़ी सी कमी आई है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जो कोविड-19 के पॉजिटिव केसेस हैं उनकी तादाद 4,944 रही है और 136 अमवात हुई हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 28,824 टेस्ट किए गए हैं और जो टोटल तादाद पाकिस्तान में आज तक के दिन तक जो है वो हो चुकी है वो 1,65,062 पॉजिटिव केसेस इस वक्त पाकिस्तान में हो चुके हैं। और ये जो हम आपको कोशिश करते हैं कि हर मरतबा अपडेट करें प्रोग्राम के आगाज़ में, इसका मकसद सिर्फ यही है कि इसकी जो सीरियसनेस है इसको आपने जहन में रखना है। इसकी जो इसका जो ख़तरा है, जो इसकी संजीदगी है, संगीनी है, वो किसी भी तरह से कम नहीं हुई है और ये एहतियात के जो तकाज़े हैं उनको आपको मलहूज़े खातिर रखना होगा। प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले आज की जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है उसके ऊपर मैं बात करूंगी। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की दरखास्त पर फैसला सुनाया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ आया है, जिसमें जो उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में सदाती रेफरेंस दायर किया गया था उसको आज कलअदम करार दे दिया गया है। 10 जजेस पर मुश्तमिल ये बेंच था, जिसमें से 9 जजेस यानी अक्सरियत ने जो सदाती रेफरेंस है उसको मुस्तरद करने का फैसला किया। लेकिन इनमें से जो 7 अरकान हैं उन्होंने ये भी हुक्म दिया कि FBI जो है वो आइंदा 2 माह में जो टैक्स के मामलात हैं उसकी तहकीकात करेगा और इसकी रिपोर्ट जो है वो 100 दिन के अंदर सुप्रीम जुडिशल कमीशन में जमा करवाई जाएगी। ये भी कहा गया है इस फैसले में कि अगर तहकीकात में मुअज़्ज़ज़ जज जो है उनके खिलाफ कोई चीज सामने आती है तो फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस पर आइन के आर्टिकल 209 के तहत अज़ खुद नोटिस लेकर कार्रवाई कर सकती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट केस था और बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन जो है वो आया है, इसी के ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले इस केस के फैसले के बाद जो शहजाद अकबर साहब ने गुफ्तगू की है, हुकूमत के नुमाइंदे हैं, जाहिर है उनकी गुफ्तगू हम जरा पहले सुन लेते हैं और फिर उसके बाद गुफ्तगू करते हैं। हुकूमत इस फैसले से मुतमईन है। ये एक बड़ा अहसन फैसला है। जैसे मैंने शुरू में अर्ज की कि हुकूमती रेफरेंस भेजने का जो इतला हमारे पास थी और उसकी वेरिफिकेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इदारे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो कि एक आईनी इदारा है उसके सामने रखने की, हरगिज ये नहीं था कि हम एक चीज पे तय थे कि ये इस चीज का नतीजा ऐसा ही होना है। हम शुरू दिन से इस बात का यकीन रखते हैं कि जजेस के मामलात सिर्फ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को देखने चाहिए। इंतजामिया का, एग्जेक्टिव का उस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। आपका ताल्लुक सिर्फ उस हद तक है कि आपने इतला पहुंचा दी जो आइन के मुरवज्जा तरीके हैं उसके मुताबिक। जी इम्तियाज साहब, आप हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में नहीं हैं और आप आज स्काइप के ज़रिए हमारे साथ मौजूद हैं। तो इम्तियाज साहब, आई होप कि आपको क्लियरली मेरी आवाज़ आ रही है। पूछना मैं आपसे ये चाह रही हूँ कि बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आज का फैसला जो सामने आया है जस्टिस काजी फाइज ईसा का। इसमें ये वो जो रेफरेंस है, सदाती रेफरेंस, उसको तो मुस्तरद कर दिया गया, तो क्या मामला यहाँ पे ख़त्म हो जाता है? क्योंकि FBI को जो रेफर किया गया है, जो टैक्स के मामलात की तहकीकात हैं और फिर 2 महीने का वक्त दिया गया है, तो क्या ये अभी मजीद आगे बढ़ेगा? इसमें कोई नया ट्विस्ट टर्न आ सकता है या ये ख़त्म भी हो सकता है मामला यहाँ? देखिए, अभी तो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ने एक पहलू पे अपना फैसला दिया है जी, और इसके बाद FBI का मामला है और FBI के बाद दोबारा मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ जा सकता है। लेकिन एक बात हमें जहन में रखनी चाहिए कि ये बड़े दूररस नताइज का हामिल एक फैसला है। इस तमाम केस में फाजिल जज काजी फाइज ईसा साहब का बज़ाहिर ये मौक़िफ़ रहा कि वो अपने बीवी और अपने बच्चों की जायदाद के हवाले से कोई जिम्मेदार नहीं है। और इसके अलावा जो उनकी बेगम ने भी एक मौक़िफ़ ये इख्तियार किया कि
उनकी आमदनी ज़्यादातर जो ज़राए से हासिल की गई थी, यानी उनकी कोई जायदाद है और उसके ज़रिए जो 7 लाख पाउंड की रकम थी इन फ्लैट्स की खरीदारी के लिए, वो यहाँ से ट्रांसफ़र किए गए थे। ठीक। अब एक बात जो आम लोगों के जहन में डालना ज़रूरी है कि ज़रिए आमदनी पे टैक्स लागू नहीं होता, यानी ज़रिए आमदनी टैक्स से मुस्तस्ना होती है। ठीक है। अलबत्ता आपको ये तमाम आमदनी अपने सालाना टैक्स गोशवारों में डिक्लेयर करने होते हैं, और अगर आप इसको डिक्लेयर नहीं करते हैं तो उसमें ज़ाहिर है फिर कंसीलमेंट, यानी आपको ज़रिए आमदनी या आमदनी छुपाने के ज़ुमरे में ये केस आता है। और अगर किसी भी शख्स या किसी भी खातून ने बरसा बरस तक अपने गोशवारों में अपनी ज़रिए आमदनी डिक्लेयर ना की हो, भले उस पर टैक्स लागू नहीं होता, तो वो भी बाकायदा एक जुर्म बन जाता है। ये मेरे लिए बतौर एक पाकिस्तानी के एक बहुत बड़ा एक मखमसा है, इसलिए कि हम अपने लेक्चर्स में, अपने तहरीरों में पाकिस्तान के अंदर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को ये एक सबक देते हैं कि पाकिस्तान में आर्टिकल 25 के तहत, आईएन के आर्टिकल 25 के तहत तमाम शहरी बराबर हैं, तमाम शहरी आईन को, कानून को जवाबदेह हैं। तो अब मुझे यकीन है कि जब भी हम यूनिवर्सिटी में जाएंगे लेक्चर्स देने के लिए, वर्कशॉप्स करेंगे, तो हमसे बार बार ये सवाल पूछा जाएगा कि रूल ऑफ लॉ और इक्वल सिटीजनरी, यानी बराबर की शहरियत के ऊपर आया इस फैसले के जरिए कोई कदगन लगी है या नहीं लगी है। तो लिहाजा मैं खुद एक थोड़े से मखमसे का शिकार हूँ, क्योंकि इस फैसले से बड़े सवालात पैदा हुए हैं। अमूमन तो हमने इम्तियाज़ साहब ये देखा है कि हमेशा जो एक ही नौयत के केसेस होते हैं उसमें जो गुज़श्ता ऐसे हाई प्रोफाइल केसेस हैं उनको सामने रखा जाता है और फिर फैसले किए जाते हैं। लेकिन आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो रेज़ किया है कि फिर वहाँ पे भी मामला इसी किस्म का था, तो यहाँ पर कंफ्यूजन जो है वो फिर फैसले से पैदा होती है। अच्छा, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह कि फाजिल जज बज़ाहिर जो हैं वो उनको इस केस में फतह हासिल हुई है, लेकिन उनके वकील की तरफ से जो कुछ सवाल उठाए गए थे और जो कुछ बातें उन्होंने खुद भी की और उनके वकील ने भी की, बाज़ वज़रा के बारे में, वज़ीर आज़म के बारे में, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? ये भी मैं समझता हूँ कि बड़ा एक अफसोसनाक पहलू है कि माशाल्लाह फाजिल जज के हक में 6-7 जजों ने अपना फैसला सुना दिया, और उनके लिए बड़ी खुशी की बात है कि, और उसको उनके मुनीर मलिक साहब ने कहा, काजी साहब के वकील ने, कि बिल्कुल हक की फतह हुई है जी। लेकिन इससे अब ये सवाल एक उठ खड़ा हुआ है कि जज साहब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के रेफरेंस के मुस्तरद होने के बाद अब अपने ओहदे पे बहाल हो गए हैं, लेकिन सवाल ये है कि जब उन्होंने पेशियों के दौरान, जो तकरीबन 36 पेशियां हुई, एक पेशी के दौरान उन्होंने और उनके वकील ने ये सवाल उठाया कि वो मेरा ख्याल एहतसाब ऑर्डिनेंस का जिक्र कर रहे थे, उसमें उन्होंने वजीर कानून को उनके लिए एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ था टाउट का, यानी उनको अमल उन्होंने टाउट करार दिया। इसी तरह वजीर आजम की लंदन में मुबैना जायदादों के हवाले से जस्टिस काजी फजीसा और उनके वकील ने सवाल उठाए जी। अच्छा, इसमें एक और चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि वैसे तो अदालत ने ये कहा कि जायदाद की अलग अलग वजाहत जो है वो तलब की जाएगी, इसको ज़रा अगर आप थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें कि क्या अब उनके जो बीवी बच्चे हैं उनको उनसे अलग से जो है वजाहत होगी, उनके नाम पे जो चीज़ें हैं और इनसे अलग होगी, और दूसरे ये है कि जो FBR में अब ये रेफ़र किया गया है या जो मज़ीद टैक्सेस के हवाले से जो तहकीकात होंगी, तो इसका मतलब ये है कि ये मामला मुकम्मल तौर पर इसको ख़त्म तो नहीं समझा जा सकता, ये दोबारा भी खुल सकता है क्योंकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दोबारा रिपोर्ट जा सकती है। बिलाशुबा देखिए, अभी तकरीबन 60 दिन का वक्फा है और FBR सारे मुल्क के टैक्स मामला देखता है, वो इसको अभी देखेंगे और उसमें अच्छा है, एक और मौका मिल जाएगा काजी साहब की फैमिली को, और बिल्कुल सबको मौका मिलना चाहिए, क्योंकि FBR अभी ये देखेगा कि अगर 2004 में इनके पास एक ज़रिए असासे थे जिनकी आमदनी इस कदर थी कि वो 7,000 पाउंड
جس میں ظاہر ہے ان کی اپنی تنخواہ بھی شامل ہے ان کی مسز کی, کہ وہ اتنے جنریٹ ہوئے پیسے 2004 تک کے سے انہوں نے لندن میں 3 جائیدادیں خرید لی. اب اگلا سوال یہ اٹھے گا کہ آیا اس آمدنی کو انہوں نے یہاں ڈکلیئر کیا کہ نہیں. نمبر 2, اگر وہ جائیدادیں زرعی جائیداد ان کے پاس ابھی بھی موجود ہیں تو آیا اس کی زرعی آمدنی کتنی ہے گزشتہ 5 برسوں میں یا 10 برسوں میں, اور اگر وہ اویلیبل ہے, وہ اعداد و شمار اویلیبل ہیں ان کے پاس, تو کیا انہوں نے اپنے گوشواروں میں اس کا ذکر کیا کہ نہیں کیا. اور اگر گوشواروں میں ذکر نہیں کیا انہوں نے تو ان پہ پھر براہ راست اطلاق ہوتا ہے اس ایمنیسٹی اسکیم کا جس کے تحت گزشتہ سال حکومت نے تمام پاکستانیوں سے کہا تھا کہ اپنے اندرون ملک بیرون ملک اثاثے آپ ڈکلیئر کر دیں اور ایک خاص حد تک اس پہ جرمانہ دے کے اس تمام جو اپنی جائیدادیں ہیں اثاثے ان کو وائٹ کر لیں, یعنی جائز قرار دیں. تو یہ ایک بہت بڑا ایشو ابھی سامنا ہوگا ابھی پوری فیملی کو کہ اگر وہ زرعی اثاثے آپ کے ہیں تو آمدنی کتنی ہے اور اس کو آپ نے ڈکلیئر کیا یا نہیں. اگر نہیں کیا تو پھر ایمنیسٹی 2019 اس سے آپ نے فائدہ اٹھایا یا نہیں اٹھایا, اور اگر فائدہ نہیں اٹھایا تو ظاہر ہے اس سے پھر اور پیچیدگیاں پیدا ہوں گی. ٹھیک ہے. اچھا امتیاز صاحب, اب حکومت کے پاس یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ حکومت کے پاس اب کیا آپشن ہے, یہ کیا چوائس ہے, کیا اس کیس کو فالو کرنا چاہیے حکومت کو, کیا یہ کیس یہیں پہ ختم ہو جانا چاہیے, اس میں سے جو سوالات اٹھ رہے ہیں اس کا فالو اپ کرنا چاہیے یا نہیں. میرا خیال ہے شہزاد اکبر صاحب نے شاید اس کی طرف اشارہ بھی کیا کہ جتنے بھی ان کے حوالے سے سوالات اٹھے ہیں اس فیصلے میں غالباً وہ اس کا جواب دینا چاہیں گے, فالو اپ کرنا چاہیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت, ایف بی آر اور جو ایسٹ ریکوری یونٹ ہے وہ سب مل ملا کے کوشش کریں گے کہ ان سوالات کے جواب دیں جو عدالت نے اٹھائے ہیں, اور وہ فریضہ ادا کریں جو اعلیٰ عدالت نے انہیں سونپا ہے. تو لہٰذا اچھا ہے کہ اس کیس کو مکمل منطقی انجام تک پہنچایا جائے. چلیں یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ اب مزید یہ کیس جو ہے یہ کیا رخ اختیار کرتا ہے. ایف بی آر کی جو رپورٹ ہے وہ آتی ہے تو پھر اس کے بعد کیا مزید یہ جو ہے کیس آگے بڑھے گا یا پھر یہ ختم ہو جائے گا. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے بلوچستان کی. اس وقت حکومت سے علیحدہ ہو چکی ہے سردار اختر منگل صاحب کی پارٹی, اور کیا بات چیت چل رہی ہے اور کیا کوئی امکانات ہیں کہ دوبارہ سے حکومت میں شامل ہو جائیں, اسی پہ بات کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. امتیاز صاحب, یہ ہر حکومت میں ہم نے آلموسٹ دیکھا ہے کہ بلوچستان گورنمنٹ جو ہے اس کے ساتھ معاملات کہیں نہ کہیں آ کے کچھ نہ کچھ پرابلم ہو جاتا ہے, اور یہ مستقل طور پہ کیوں حل نہیں ہو سکتے ہیں یہ معاملات, کیا اس کا کوئی دور رس جو ہے وہ کیوں حل نہیں نکالا جاتا, یہ شکایات کیوں رہتی ہیں ہمیشہ بلوچستان گورنمنٹ کو. ایک بار پھر ہم یہی دیکھ رہے ہیں امتیاز صاحب. یہ کہ بلوچستان ایک پسماندہ صوبہ ہے, وہاں پہ مادی وسائل بہت زیادہ ہیں, اور چونکہ دور بھی بہت ہے تو وہ شاید مرکز کو اس کے جو مسائل کی شدت کا احساس نہیں ہو پاتا. چاہے وہ نواز شریف صاحب کی حکومت تھی, چاہے جنرل پرویز مشرف کا زمانہ تھا, چاہے بے نظیر بھٹو صاحبہ کا زمانہ تھا یا موجودہ ہے, بلوچستان کے رہنماؤں کو, وہاں کی حکومت کو اکثر مسائل کا سامنا رہتا ہے, خاص طور پہ مالی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بی این پی بھی ابھی اس لیے علیحدہ ہو گئی کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو 6 نکاتی معاہدہ پی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا تھا ان کا, اس پہ عمل درآمد نہیں کیا گیا ہے, اور اگر جزوی عمل درآمد بھی ہو جاتا تو شاید نوبت یہاں تک نہ پہنچتی. تو میں تو اس بارے میں بہت زیادہ نہیں جانتا, لیکن ہمارے ساتھ ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں ڈاکٹر جہازیب جمالدینی صاحب کے ساتھ. جی بالکل, وائس پریزیڈنٹ ہیں بلوچستان نیشنل پارٹی کی, اور ہم کوشش کر رہے ہیں امتیاز صاحب کہ ان سے رابطہ ہو تاکہ اس وقت جو صورتحال ہے کیا کوئی بات چیت ہو رہی ہے, واپسی کے ان کے امکانات ہیں, ذرا ہم ان سے پوچھ سکیں. لیکن جب تک ان سے رابطہ نہیں ہوتا امتیاز صاحب, ایک تو یہ کہ جو صوبے کی شکایات ہیں, جو شرائط تھیں
وہ اگر مانی جاتی ہیں شروع میں تو پھر یہ کیوں ایسا ہو جاتا ہے کہ بعد میں وہی شرائط جو ہیں ان کے پر عمل درآمد نہیں ہوتا؟ یا پھر کوئی اور ایسی نئی چیزیں ہیں جو شاید بلوچستان گورنمنٹ کو یا بی این پی کو بعد میں یاد آ جاتی ہیں کہ اب یہ چیزیں بھی ہم منوا سکتے ہیں؟ ایک ظاہر ہے کہ وہ حکومت کا حصہ ہے تو پھر کئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ منوائی جا سکتی ہیں بعد میں حکومت سے، اور اس کے لیے پھر یہ ٹیکٹکس استعمال کیے جاتے ہیں۔ دیکھیے بنیادی طور پہ پاکستان میں ایک لحاظ سے فائر فائٹنگ رہتی ہے، یعنی آپ ہر روز مسائل سے جد و جہد میں رہتے ہیں۔ جی آپ مرکز کو دیکھ لیں، پنجاب کو دیکھ لیں، سندھ کو دیکھ لیں، سو یہ کوئی انہونی کہانی نہیں ہے، لیکن یہ ضروری ہے، بالکل آپ نے صحیح کہا کہ جب معاہدہ ہو جاتا ہے تو اس میں کسی حد تک ضرور عمل درآمد ہونا چاہیے تاکہ آپ کے اتحادی ممبر ہیں، اتحادی ارکان ہیں، ان کو شکایت کا موقع نہ ملے، کیونکہ انہیں بھی اپنے ووٹرز کے سامنے جانا ہوتا ہے، اپنے دوسرے الائز کے ساتھ بات چیت کرنی پڑتی ہے، تو وہ انہیں اپنا آپ کو سرخرو ہوتا دکھائی نہیں دیتا جب مسائل پہ عمل درآمد نہیں ہوتا یا جو وعدے کیے گئے ہیں وہ پورے نہیں ہوتے ہیں۔ تو بڑا ہی اچھا ہوتا کہ بلوچستان کے مسائل اور بی این پی کے ساتھ کیے گئے وعدوں پر عمل درآمد کے لیے ایک فوکل پرسن، ایک ڈیڈیکیٹڈ سیاستدان کو ایک ذمہ داری سونپ دی جاتی، اور وہ پھر کوشش کرتے کہ مرکز اور بلوچستان کے درمیان ایک پل کی حیثیت سے اپنا کام سر انجام دیتے۔ اور اب تو موجودہ حالات میں تو بلوچستان کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، کیونکہ ہمارے چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا جو پورا پروجیکٹ ہے اس کا آپ کہہ لیں کہ جو تاج ہے وہ گوادر پورٹ ہے، اور پھر 700-800 کلومیٹر کا علاقہ ہے جہاں پہ کچھ اکنامک زونز بھی بننے ہیں اور وہاں سے سڑکوں کا نیا جال بھی بچھا ہے۔ تو بڑا ضروری ہے کہ وہاں کے تمام لوگوں کو، بھلے ان کا کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق ہو، جو بھی بلوچ لوگ ہیں ان کی شکایتوں کا ازالہ کیا جائے، اور خاص طور پہ جو شکایتیں آتی رہی ہیں یہاں پہ تو اس کو بلوچ پرسپیکٹیو سے، یعنی جتنے بھی آپ کے وہ لوگ جن کو ماضی میں حکومتیں کہتی رہی ہیں کہ وہ پرو فیڈریشن لوگ ہیں، یعنی پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، محب وطن پاکستانی ہیں اور اس وفاق کے اندر رہنا چاہتے ہیں، ان کو بھی سرخرو کرنے کے لیے، ان کے ریزرویشنز کو، ان کی تشویش دور کرنے کے لیے ہمیں ضرور کام کرنا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے اگر ایک فوکل پرسن ہو جائے مرکز میں تو کافی مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ امتیاز صاحب، ڈاکٹر جہانزیب جمال دینی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب اس وقت کیا صورتحال ہے؟ کیا کوئی بات چیت چل رہی ہے حکومت کے ساتھ؟ کوئی نیگوسیشنز ہو رہی ہیں؟ کوئی واپسی کے امکانات ہیں؟ بہت بہت شکریہ جی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بات چیت حکومت کے ساتھ ہو نہیں رہی ہے، نئے حکومت کے لوگوں نے ہمیں کنٹیکٹ کیا ہوا ہے۔ فقط جو ہے نا چیئرمین سینٹ جو ہے نا کل ہمارے پارٹی کے قائد کے پاس آئے تھے، انہوں نے جو ہے نا اپنی استدعا کی تھی کہ اس مسئلے کو جو ہے نا آپ ڈائلیوٹ کروا دیں اور گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے نا اپنی قربت ختم نہ کریں۔ اس سے اٹ کے جو ہے نا کوئی اس طرح کی جو ہے نا ہمارے ساتھ کنٹیکٹ گورنمنٹ کے لوگوں نے نہیں کی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کے جو بھی کے نمائندے پہلے تھے اور آج کے ہیں، ان میں جو ہے نا میرے خیال میں ان کے پاس اختیار نہیں ہے، ان کے پاس کمانڈ نہیں ہے، یہ لوگ جو ڈیسیجن پاور ان کے پاس نہیں ہے، اور پھر ان کی دلچسپی بلوچستان کے مسئلوں کو حل کرنے میں نہیں ہے۔ اس وجہ سے ابھی گورنمنٹ کے لوگ اگر آئیں گے تو وقت کا ضیاع ہوگا، کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا، فقط جو ہے نا باتیں ہوں گی، اور چائے کے کپ اڑانے کے بعد جو ہے نا ایک دوسرے کو خداحافظ کر کے ٹیلی ویژن پہ دو باتیں ہم پیش کریں گے۔ اب جو ہے نا پی ٹی آئی کی دوست ہمارے لیے قابل قدر ہے، پی ٹی آئی کے تمام ساتھی ہمارے دوست ہیں، ہمارے ساتھی ہیں، ہم 2 سال تک ایک ساتھ کام کر چکے ہیں، پرائم منسٹر صاحب قابل قدر ہے، لیکن جو ہے نا ڈیسیجن پاور اور ان کی جو ہے نا اوور سائٹ اپنے جو ہے نا پارٹی میں اور پارٹی کے وہ ادارے، وہ کمیٹیز جو یہ بنا چکے ہیں جس کی توسط سے جو ہے نا مسائل کو حل کی طرف لے کے جائیں، انہیں کمپلیٹ کیا جائے،
تو یہ ان میں ہے نہیں. اور یہ نہیں تو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پھر آپ بات کریں گے ہی نہیں, کوئی فائدہ ہی نہیں ہے اور کسی قسم کی کوئی امکانات ہی نہیں ہے بات چیت کے؟ بات کرنے کی گنجائش تو ہے ہی نہیں نا ابھی. اچھا, بات کرنے کا اگر ریزلٹ اورینٹڈ بات ہوتی تو بات ہم کر لیتے, لیکن فقط جو ہے نا گفتن شدیدن برخاستن کی اگر بات ہوتی رسمت یا فوٹو سیشن کے لیے مزید ہم تیار نہیں ہیں. ہمیں جو ہے نا آزاد بینچوں میں رہ کے پی ٹی آئی کی جتنے بھی بہترین کام ہوں گے ہم ان کی حمایت کریں گے, اپوزیشن کے اچھے کام ہوں گے انہیں ہم سپورٹ کریں گے. نیوٹرل ہی پارلیمنٹ کی بالادستی اور جمہوریت کی جو ہے نا مضبوطی کے خاطر ہم اپنا رول ادا کرتے رہیں گے, اور اس ملک کی اقتصادیات, سیاسیات اور یہاں پہ ویلفیئر سے بنانے کی خاطر, اور یہاں پہ کورونا اور لوکسٹ کی یلغار جو حکومت وقت ختم کرنے سے قاصر ہے, اس میں ہم ممت و معاون ضرور ثابت ہوں گے, اور کوشش ہماری ہوگی کہ ہم اپنا بھی حصہ اس میں ڈال سکیں. امتیاز صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ جی میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ چونکہ گزشتہ 20-25 برسوں کے دوران تمام بلوچ سیگمنٹس آف سوسائٹی کو شکایتیں رہی ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتیں مل کر ایک ایسے چارٹر پہ متفق ہو سکتی ہیں, یعنی ایک میثاق یا چارٹر جس کا تعلق براہ راست بلوچستان سے ہو اور جس پہ تمام سٹیک ہولڈرز, تمام جماعتیں اتفاق کر لیں کہ جو بھی مسائل ہوں گے اس پہ ہم مشترکہ طور پہ قدم بڑھائیں گے اور اس کے عمل درآمد کی راہ میں ہم رکاوٹ نہیں بنیں گے؟ امتیاز صاحب بہت ہی شکریہ, آپ جو سجیشن دے رہے ہیں اسے آلریڈی ہم ٹرائی کر چکے ہیں. پیپل پارٹی کے زمانے میں انہوں نے کہا تھا کہ میں جو ہے نا آغاز حقوق بلوچستان اس پہ جو ہے نا سروسز دیں گے, لوگوں کو آن بورڈ لیں گے. معافیا انہوں نے مانگی, مشرف صاحب کے زمانے میں انہوں نے معافیا مانگی کہ بھئی زیادتی بلوچستان کے ساتھ ہو رہی ہے. آج تک یہ کہتے چلے آ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے غلطیاں کی ہیں, بلوچستان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, بلوچستان کی جو ہے نا حالت زار ہماری کمزوریوں کی وجہ سے ہے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 20,000 نوکریاں ہوں گی وہ بھی ہم میں بلوچستان کو دیں گے. آج آغاز حقوق بلوچستان کے جو ہے نا جتنی بھی سیٹیں وٹس ہوئے 2-3 ہزار تھی وہ انہوں نے اپنے خلیفوں کو میں بانٹ دی, اور 20,000 سیٹیں وہ آج تک اہل بلوچستان تک نہیں پہنچی. اور آج کل جو ہے نا 18th امینڈمنٹ نہایت ریزنیبل ہے کسی حد تک, اس کے بھی جو ہے نا اثرات پہنچنے چاہیے تھے, لیکن اسے رول بیک کرنے کی بھی تیاریاں ہو رہی ہیں. میں تو چاہتا ہوں کہ یہ چیزیں 70 سال پہلے ہو جانی چاہیے تھی, تمام پارٹیز آن بورڈ ہونے چاہیے تھی, لیکن فقط ٹیلی ویژن پہ بلوچستان کا ایک دورہ کر کے اعلانات کر لیتے ہیں, کمٹمنٹ کر لیتے ہیں, اس کے بعد جو ہے نا عمل درآمد خود بھی نہیں کرتے. بیوروکریسی کی دلچسپی بھی ہے کہ بیوروکریسی کو جو ہے نا بلوچستان کی سیٹیں عزیز ہے, اپنے لوگوں کی ڈومیسائل بنا کے اپنا 6% اسے بھی عزم کر چکے ہیں. ہم نے تو یہاں تک کہا کہ 6% کوٹا آپ تسلیم کر چکے ہیں, کم از کم 6 نوکریاں اہل بلوچستان کو دے تاکہ اس کی تشنگی دور ہو. فارن سروسز میں اور خاص کر جو ہے نا ہائی کمشنرز میں ان میں جو ہے نا 4-6 بندے آپ انڈکٹ کروائیں تاکہ میری بولتی بند ہو. اور بورڈ آف ڈائریکٹر مختلف جو ہے نا محکمے ہیں فیڈرل گورنمنٹ میں, ان میں جو ہے نا ہمیں نمائندگی دیں تاکہ ہماری جو ہے نا یہ ضروریات تھی تو کم از کم جو ہے نا نمائندگی وہاں پہ بھی اس کا اظہار ہو. چلیں ہم امید کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ مل بیٹھ کے بات چیت کے ذریعے جو آپ کی تمام مسائل ہیں, جو مشکلات ہیں یا معاملات ہیں, ان کا کسی طرح سے حل جو ہے وہ نکل سکے. اور ہونا تو یہ چاہیے کہ مستقل بنیادوں پہ بلوچستان کے مسائل جو ہیں ان کو حل کیا جائے. بہت شکریہ ڈاکٹر جہاں زیب جمال دینی صاحب آپ کے وقت کے لیے. امتیاز صاحب ایک اور بڑا امپورٹنٹ جو معاملہ جو آج یوئیغور ہیومن رائٹس پالیسی ایکٹ 2020 صدر ٹرمپ نے ایک نئے قانون پر جو دستخط کر دیے, ایک نیا مسودہ ہے اور اس کے ذریعے وہ چین پر پابندیاں لگا سکتے ہیں. اور پہلے سینکشنز کا معاملہ تھا, پھر ہانگ کانگ کا جو مسئلہ ہے وہ, اور پھر اب یہ شینجیانگ کا تنازع جو ہے, یہ معاملہ جو ہے یہ سامنے آ گیا اور اس پہ قانون سازی ہو رہی ہے. یہ ذرا اس کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے کیونکہ پوری دنیا کو اس وقت کیوں نظر نہیں آتے اگر مسلمانوں کے اوپر کوئی ظلم ہو بھی رہا تھا یا ان کے خلاف کوئی اقدامات ہو رہے تھے چائنا میں, تو پہلے کیوں نظر نہیں آئے؟ اور یہ اچانک سے یہ معاہدہ ہے یا مسودہ ہے یا نیا قانون ہے, اس کو سائن کر دیا گیا پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے. دیکھیے بنیادی طور پہ امریکہ نے چین کے ساتھ ایک مہاجرے کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے. گزشتہ برس کئی مہینے تک ان کے درمیان
محصولات کی جنگ چلی. اس کے بعد دسمبر میں جب کورونا وائرس کا سلسلہ شروع ہوا تو ٹرمپ انتظامیہ نے مسلسل الزامات لگانا شروع کر دیے چینی حکومت پہ کہ انہوں نے معلومات نہیں پہنچائیں بر وقت. اس کے ساتھ ساتھ ہانگ کانگ میں مظاہرے ہو رہے تھے اور باقاعدہ ایک قانون سازی کی گئی اس وقت بھی کہ ہم جمہوری قوتوں کی تحفظ کے لیے ان کی حمایت کے لیے ان کا بھرپور ساتھ دیں گے ہانگ کانگ میں. اس کے ساتھ شنجیانگ یعنی جو کہ چین کا سب سے بڑا رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے وہاں پہ بھی اپوزیشن کی حمایت میں ایک قانون سازی کر دی. اب ٹرمپ صاحب نے 2 دن پہلے پھر وہی کام کیا ہے, ایک نیا قانون لے آئے کہ جو چینی حکام بھی ملوث پائے گئے ویغور مسلمانوں کے خلاف اقدامات میں ان پہ ہم پابندیاں لگائیں گے. تو ایسا لگتا ہے کہ حقوق انسانی کو امریکہ جواز بنا رہا ہے, ان ممالک کے خلاف وقتاً فوقتاً ایک انسٹرومنٹ کے طور پہ استعمال کرتا ہے جہاں جو کہ ان کے ساتھ اتفاق نہیں کرتے. تو میرا خیال ہے ہم نے ابھی ہمارے ساتھ ایک مہمان بھی ہیں. جی بالکل, عامر رانا صاحب پاکستان انسٹیٹیوٹ آف پیس اسٹڈیز کے سربراہ ہیں اور ان سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان سے رابطہ کریں اور اس کے اوپر مزید جو ہے ان سے گفتگو کریں. اچھا امتیاز صاحب, اب یہ سائن تو ہو گیا ہے لیکن اب ظاہر ہے چائنا بھی ایک بڑی طاقت کے طور پہ دنیا میں ابھر رہا ہے اور اب تو یہ بات ہو رہی ہے کہ پوسٹ کرونا جو صورتحال ہوگی وہ کیا ہوگی, اس میں سپر پاور کون ہوگی. تو یہ امریکہ کے باقی ممالک میں جو بھی عمل دخل ہے وہ تو ہم دیکھتے ہی آ رہے ہیں, لیکن چائنا کے ساتھ اس طرح کا یہ سب کچھ کرنا اور یہ ایک نیا مسودہ جو ہے اس پہ سائن کرنا اور پھر پابندیاں لگانا, کیا یہ اس حد تک ممکن ہو سکے گا پہلے کی طرح جیسے پہلے امریکہ کرتا تھا؟ کیا یہ اتنا آسان ہوگا یا ایک نئی محاذ آرائی شروع ہوگی؟ دیکھیے, جب ہم چینی حکام سے چینی دانشوروں سے بات چیت کرتے ہیں تو وہ یہ بڑے آرام سے کہتے ہیں کہ 5000 سالہ تہذیب کو شکست دینا آسان نہیں ہے, جبکہ 200 سال پرانی جمہوریت اور جو کہ سپر طاقت ہے اس کا مقابلہ کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. یعنی اس کو وہ بنیادی طور پہ بالواسطہ طور پہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے. 5000 سال کے دوران چین نے بڑے بڑے طوفان دیکھے, بڑے بڑے بحرانوں سے گزرے, لیکن اس کے باوجود آج وہ دوسری بڑی اقتصادی قوت کے طور پہ امریکہ کی سپر طاقت کی حیثیت کو چیلنج کر رہا ہے. دوسری طرف چینیوں کو یہ بھی معلوم ہے کہ امریکہ اور بھارت مل کر اس کے گرد گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لہٰذا آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک تسلسل کے ساتھ نہ صرف بھارت امریکہ مل کر بھارت کے خلاف چین کے خلاف پروپیگنڈے میں مصروف ہیں, بلکہ جو ان کے نائب وزیر خارجہ تھیں ایلس ویلز وہ بھی تسلسل کے ساتھ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے حوالے سے تحفظات کا اظہار کرتی رہی ہیں. بالکل صحیح. یعنی جب بھی انہیں موقع ملتا تھا چاہے امریکہ میں پاکستان. جی, عامر رانا صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا, چونکہ وقت کم ہے تو میں چاہوں گی ان کو گفتگو میں ہم شامل کریں. رانا صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ایک تو یہ جو نیا قانون ہے اس کے مطابق مسلمانوں کے خلاف جو ان کے حقوق پامال کرنے میں جو ملوث رہے ہیں چینی حکام, ان کے خلاف پابندیاں عائد کی جائیں گی. تو کیا اس نوعیت کے قوانین جو ہیں اور جو پابندیاں ہیں یہ جسٹیفائڈ ہیں؟ لیکن یہ کوئی ایک تو امریکن کانسٹیٹیوشنز کی ایک اپنی کمپلشنز ہیں جس کے تحت وہ جہاں پہ مذہبی آزادی ہو یا پھر ریشل جس قسم کی بھی ڈسکریمنیشن ہو ان کے خلاف وہ آواز اٹھاتے رہتے ہیں. لیکن یہ کوئی بائنڈنگ قسم کی نہ تو یہ لیجسلیشن ہوتی ہے اور اگر وہ بھی تو وہ صرف جو ہے امریکہ کے اندر اپلائی ہوتی ہے. اور خاص طور کے اوپر یہ اگر صرف ہم اسی کے اوپر فوکس کریں تو یہ ایک بنیادی طور کے اوپر ایک وارننگ دی گئی ہے کہ اگر جو ویگرز ہیں ان کے اوپر جو وہاں پہ ایشوز ان کے چل رہے ہیں ایڈریس نہ کیا گیا تو پھر امریکہ جو ہے کچھ سخت اقدامات کا ان کے لیے کر سکتا ہے. ظاہر ہے کہ یہ ایک امریکہ کا ہے اور اس کا کوئی یونیورسل اس کی امپلیکیشن نہیں ہے, لیکن ہمیں پھر یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ امریکہ جو اس قسم کے جب لیجسلیشن کرتا ہے یا آرڈرز وہاں سے آتے ہیں تو وہ
बड़े सिलेक्टिव होते हैं और हम इसके पॉलिटिकल यूज को भी इसको कम्प्लीटली इग्नोर नहीं कर सकते। अभी हमें पता है कि दुनिया के बहुत सारे खित्तों में एक ही किस्म की सूरत हाल है और ख़ास तौर के ऊपर तो पाकिस्तान हमेशा से बात करता आया है। और जो कश्मीर के अंदर कोरोना वायरस से पहले जो लॉकडाउन की सूरत हाल थी, उसके ऊपर हमें उस किस्म का रद्द अमल अमेरिका की तरफ से या कम अज़ कम जो उसके जो इत्तेहादी जो है नेटो के अलाए उनकी तरफ से नहीं मिला। मैक्सिमम हमें जो पाकिस्तान को रिस्पॉन्स मिला वो एक सिर्फ उनकी एक मजम्मत के तौर के ऊपर मिला कि इस किस्म की जो इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जियाँ हो रही हैं उनको ख़त्म करना चाहिए, लेकिन उसका कोई लेजिस्लेटिव मैयर जो सामने नहीं आए। बल्कि हम तो इसके के ऊपर पाकिस्तान में खुश होते रहे कि जब प्रेसिडेंट ट्रम्प ये कहते रहे कि मैं मुज़ाकरात को फैसिलिटेट करने के लिए सालसी के लिए तैयार हूँ, तो पाकिस्तान इसी को अपनी फतह तस्वर करता रहा। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये उससे बियॉन्ड एक इशू था, उसको लेकर चलना चाहिए था। वो एक अलग कॉन्टेक्स्ट है, लेकिन इसके अंदर जो पॉलिटिकल मोटिव्स हैं उसको कम्प्लीटली इग्नोर नहीं किया जा सकता। जो इस वक्त जो ये रेजोल्यूशन आई है तो उसको बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता। इसमें यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए। हमें पता है कि जो सुपर पावर्स हैं उनका एक इन्फ्लुएंस है ह्यूमन राइट्स के की जो रजीम्स हैं दुनिया में, पॉलिटिकल रजीम्स हैं, उनके ऊपर उनका इन्फ्लुएंस है और उसके पॉलिटिकल यूज को कभी भी इग्नोर नहीं किया गया। इम्तियाज साहब, आप कुछ पूछना चाह रहे हैं? जी, मैं पूछना ये चाह रहा था कि आमिर, आप भी तो चीन बहुत बाकायदगी से आते जाते हैं, उसका अपना एक मखसूस निज़ाम है, एक जमाती निज़ाम हुकूमत है और उसके तहत वो अपने समझते हैं, आपने भी सुना होगा कि इस मुल्क की सिक्योरिटी के हम जिम्मेदार हैं, चाहे वो फूड सिक्योरिटी है, चाहे एनर्जी सिक्योरिटी है, चाहे सियासी सिक्योरिटी है। ऐसी सूरत में जब ये जो ताज़ा तरीन सैंक्शंस या पाबंदियाँ लगाने की कोशिश कर रहे हैं अमरीकी सदर ट्रंप, तो क्या ये दुरुस्त बात है? क्या दूसरे मुल्कों के अंदरूनी मामलात में ये मुदाखलत के मुतरादिफ नहीं है कि आप एक हुकूक इंसानी को सियासी इंस्ट्रूमेंट के तौर पे इस्तेमाल करते हैं उस मुल्क के खिलाफ जो कि बज़ाहिर आपका इक्तिसादी हरीफ बन गया है? इम्तियाज़ साहब, बिल्कुल आप दुरुस्त बात कर रहे हैं और अमेरिका की तरफ से या ईयू की तरफ से इस किस्म के इक़दामात कोई नई बात नहीं है। अचंभे की बात ये होती है कि चाइना की तरफ से सिर्फ उसकी मजम्मत आती है और इस किस्म की जब वायलेशन होती हैं अमेरिका के अंदर, ख़ास तौर के ऊपर उसमें अभी जो ब्लैक मैटर्स की जो मूवमेंट चली है, ब्लैक लाइव्स मैटर्स की मूवमेंट चली है, वो सिर्फ एक अलामती इजहार के तौर के ऊपर रहती है। हालांकि अगर इसको देखा जाए तो जो चाइना है, रशिया है, एक जिसको कहते हैं कि पूरा ऑल्टरनेटिव जो ऑर्डर है दुनिया के अंदर पावर का, उसकी तरफ से कोई इतना रिस्पांस नहीं आता कि जो अमेरिका की तरफ से या उसके इत्तेहादियों की तरफ से आता है कि उसको न्यूट्रलाइज नहीं कर पाता। ये बड़ा अच्छा मौका था इसको एक पॉलिटिकल इशू के तौर के ऊपर चाइना और उसके इत्तेहादी रशिया इस बात को उठाते कि अमेरिका के अंदर खुद अपनी जो इंसानी हकूक़ की सूरत हाल है, जो वहाँ पे एक रेशियल डिस्क्रिमिनेशन है, उसके ऊपर एक पूरे अमेरिका के अंदर एक पूरी एक मूवमेंट चल रही है, तो उसके ऊपर अमेरिका ने क्या इक़दाम किए वो तो हमें पता है कि वो प्रेसिडेंट ट्रंप जो है उसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रहे हैं। और ख़ासतौर के नवंबर के जो इलेक्शन जो आने वाले हैं उसके कॉन्टेक्स्ट के अंदर के किसी तरीके से उसको अपने एक वाइस सुप्रीमेसिस्ट जो टेंडेंसीज हैं उसके इंटरेस्ट के अंदर उसको कन्वर्ट कर सकें। तो एक पूरा एक ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट के अंदर तो एक पूरी पॉलिटिक्स इसके ऊपर चलती रहती है। ह्यूमन राइट्स उसका एक बड़ा अहम इशू है, फिर उसके और बहुत सारी डोमेन्स हैं इंटरनेशनल जिसके ऊपर ये पूरी एक जंग लड़ी जाती है। लेकिन सिर्फ मसला ये है कि चाइना अभी तक इतना अपने आप को कॉन्फिडेंट फील नहीं कर रहा इंटरनेशनल रजीम के अंदर जो इन इश्यूज के ऊपर आके वो अमेरिका को जवाब दे सके या उसी सतह का जवाब दे सके या उसी तरह की अपनी इंटरनल जो है एक लेजिस्लेटिव डिस्कोर्स डेवलप कर सके कि जब भी इस किस्म की पाबंदियां अगर चाइना के ऊपर हैं या उसके इत्तेहादियों के ऊपर हैं तो वो अपने तौर के ऊपर जो उनके इत्तेहादी ममालिक के अंदर है या उन ममालिक के अंदर हो रही है उसको कम से कम बैलेंस कर सके। तो चाइना में मेरा ख्याल है कि अभी बहुत सारे इश्यूज हैं कि उनको इंटरनेशनल ऑर्डर के अंदर कैसे एडजस्ट करना है
उनके एतमाद का मसला है। हम समझ सकते हैं कि इमर्जिंग पावर है, इमर्जिंग पावर्स की के अपने इश्यूज हैं, उनके नर्वसनेस का लेवल जो है कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है, उसको टाइम लगेगा। लेकिन बहरहाल इसको नहीं भूलना चाहिए कि ये पूरा एक पॉलिटिकल इसका बैकग्राउंड है, जितनी भी डेवलपमेंट जो है इस वक्त वाशिंगटन के अंदर हो रही है। ठीक, बहुत शुक्रिया मिराना साहब। और जैसा कि आपने कहा कि चाइना जो एक इमर्जिंग पावर है, और अब तो ये भी बातें हो रही हैं कि पोस्ट कोरोना जो वर्ल्ड है उसमें क्या सूरत हाल होगी, और एक नई सुपर पावर के तौर पे क्या चाइना जो है वो सामने आ सकता है, अमेरिका को चैलेंज कर रहा है, और फिर उस पर इस तरह की पाबंदियां लगाना या इस तरह के कवानीन जो है वो लेके आना, ये क्या एक नई महाजाराई की तरफ जो है वो लेके जाएंगे सूरत हाल को। आने वाले दिनों में इंशाल्लाह हम इस पर भी बात करेंगे। आपका भी बहुत शुक्रिया इम्तियाज गुल साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त यहाँ पे खत्म होता है। मिशेल बुखारी को इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह कल कुछ नए मौज़ूआत के साथ दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।